فَأُولَٰئِكَ عَسَى اللَّهُ أَن يَعْفُوَ عَنْهُمْ, تو ان قریب اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ امید ہے کہ درگزر فرمائے گا. ادھر بھی دیکھیں اللہ کا غصہ کس لیول کا ہے. اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ میں نے ان کو معاف کیا ہوا ہے, کہہ کہ ان قریب ان کی پرسش کر کے چھوڑ دوں گا, پوچھیں گا ضرور کہ ہاں جی نعرے تھے بڑے سن کے غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے, تو موت قبول کر لینا نا, پیدل ٹور پہ. ابو ذر غفاری نہیں پیدل چلا تبوک کے لیے سر, ہے جی, اونٹ نہیں چلا تو خود چل پڑے, ٹھیک ہے, تو تھوڑی جی سرزنش تو ہوئے گی اینڈ تے, چلیں ہو سکتا ہے چھوڑ دوں. وکان اللہ عفواً غفورا, اور اللہ تعالیٰ درگزر فرمانے والا, ڈھیل دینے والا, بخشنے والا ہے.